बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जस्ट नो प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे ऐसी दौलत की जो इंसान को घर का रहने देती है ना घाट का। ऐसे लोग ख़ुद भी छुपते हैं और अपनी दौलत भी छुपाते हैं। इन लोगों में मियां नवाज़ शरीफ सर फहरिस्त हैं। इमरान ख़ान उनको लंदन से वापस लाने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। अब तो ख़ुद लंदन जाके उनको पाकिस्तान लाना चाहते हैं। इस हवाले से बरतानिया में एक कानून है जिसके तहत मियां नवाज़ शरीफ को वापस लाया जा सकता है। इस हवाले से बात करते हैं लंदन में मौजूद खालिद लोधी साहब से। ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि दौलत इंसान को अंधा कर देती है। इस ऐसी दौलत पर लानत। राह चलते लोग आवाज़ें कसते हैं। सड़कों पर चलते हुए ये लोग अपना मुंह छुपा लेते हैं। लोग आवाज़ें कसते हैं और अंग्रेज़ पूछते हैं कि ये कौन लोग हैं और आप इनके ऊपर आवाज़ें क्यों कसते हैं। ये वो अल्फाज हैं, ये वो बातें हैं जो आजकल लंदन में पार्क लेन के इलाके और हाइड पार्क के साथ वन हाइड पार्क के इर्द गिर्द देखने को मिलती हैं। यानी पाकिस्तान के 3 मरतबा रहने वाले वज़ीर आज़म इस इलाके में, पार्क लेन के इलाके में एवनफील्ड में रिहाइश पजीर अपने बच्चों के साथ जब वो बाहर लिखते हैं चहलकदमी के लिए, हाइड पार्क जाते हैं या ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट जाते हैं, तो लोग उनके पीछे आवाज़ें कसते हैं कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं। अब आम तौर पर जो अंग्रेज़ लोग वहाँ चलते हैं, ख़ास तौर पर टूरिस्ट जो आए होते हैं, वो पूछते हैं ये कौन लोग हैं। जब उन्हें बताया जाता है कि ये पाकिस्तान के 3 मरतबा वज़ीर आज़म रह चुके हैं और ये पाकिस्तानी दौलत लूट कर लंदन लाए हैं, तो वो लोग भी कहते हैं कि शिट, इन लोगों को वापस पाकिस्तान जाना चाहिए और आप लोगों को दोबारा इनको वोट नहीं देना चाहिए। ये लोग पाकिस्तान में मतलूब हैं, यहाँ पर रिहाइश पजीर हैं। इनमें मियां नवाज शरीफ, इसहाक डार, आबिद शेर अली और मियां शहबाज शरीफ के साहबजादे सुलेमान और मियां साहब के दोनों साहबजादे ये पाकिस्तान में मतलूब हैं। करप्शन के इल्ज़ाम हैं इनके ऊपर, कौमी दौलत लूटने के इल्ज़ाम हैं इनके ऊपर। लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान का कानून, रियासत पाकिस्तान का कानून इनके आगे बेबस है। आप जरदारी को देख लीजिए, नवाज खानदान को देख लीजिए, इनसे लूटी हुई दौलत वापस नहीं ली जा सकी। इसके लिए जब तक आप आला सतह पर, वज़ीर आज़म की सतह पर यहाँ पर कोई मुआहदा नहीं करेंगे, इनसे ना तो कौमी दौलत वापस ली जा सकती है और ना ही इन्हें वापस पाकिस्तान ले जाया जा सकता है। इस सिलसिले में बरतानिया के अंदर 2018 में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट बन चुका है, जो कि कानूनी शक्ल अख्तियार करने के मरहल से गुजर चुका है। इसी एक्ट के तहत वज़ीर आज़म पाकिस्तान अगर बरतानिया के सरकारी दौर पर आते हैं तो अपने एजेंडे पर इसे ख़ास तौर पर रखें और बरतानवी हुकूमत से बात करें और इस पे जो दफात शामिल हैं उसके मुताबिक नवाज खानदान को वापस ले जाया भी जा सकता है और उनसे लूटी हुई दौलत वापस भी ली जा सकती है। सैंक्शन एंड मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2018 की क्लास नंबर 13 मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ, आप देख लीजिए। For the purpose of subsection, a person has a United Kingdom connection if the person is British citizen, British overseas citizens, and individual who is habitually resident in the United Kingdom, or a body corporate which is established under the law of part of the United Kingdom and has its principal place of business in the United Kingdom. ये इसमें क्लॉज शामिल की गई है जिनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। इसी एक्ट की एक और दफ़ा आपको मैं पढ़ के सुना देता हूँ। इसी एक्ट की दफ़ा नंबर 60 यानी 60 मीनिंग ऑफ फंड्स, इकोनॉमिक रिसोर्सेज एंड फ्रीज, उसमें ये लिखते हैं, इसकी पहली क्लॉज है, in this act funds mean financial assets and benefits of every kind including cash, checks, claim or money, drafts, money orders and other payments instruments. यानी सैंक्शन एंड एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2018 इस वक्त मौजूद है। यहाँ पर पाकिस्तानी हुकूमत बरतानवी पार्लियामेंट के मेंबरान से बात कर सकती है और इसके बाद या सरकारी तौर पर वज़ीर आज़म आते हैं तो इसके ऊपर आला सतह पर बात करके यह मामला निपटाया जा सकता है।
یقین جانیے کہ اگر ان کی دولت یہاں سے واپس لے جائی جائے اور پاکستان سے آصف علی زرداری سے قومی دولت لوٹی ہوئی لے لی جائے تو پاکستان کے قرضے اتارے جا سکتے ہیں اور پاکستان میں ایک نیا دور شروع ہو سکتا ہے۔ خدا جانے کون کرے گا پاکستان کے اندر، کوئی نہیں جانتا، لیکن یقین جانیے کہ ہمارے قلموں میں سیاہی ختم ہو چکی ہے، قبر کنارے ہم پہنچ چکے ہیں، میری عمر کے لوگ قبروں کے قریب جا چکے ہیں۔ اللہ کرے کہ کوئی بندہ ایسا آ جائے کہ جو ان سے کم از کم لوٹی ہوئی قومی دولت تو واپس لے، اور ان کا استحقاق جو ہم نے ان کو دے رکھا ہے VIP کا، وہ ان سے چھین لے، تب جا کر یہ ملک سنبھل سکے گا۔ کتنی بے حسی ہے کہ یہ افواج پاکستان کے خلاف گرجتے ہیں، برستے ہیں اور یہ ریاست پاکستان کو بدنام کرتے ہیں، اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں ہر سطح سے۔ عدالتیں وقت کی نزاکت اور قومی مفادات کو مد نظر رکھ کر فیصلہ کریں اور عوام کی حالت زار پر رحم کھائیں اور ان سے لوٹی ہوئی قومی دولت واپس لیں۔ میں آپ کو چھوٹی سی مثال ایک دے دیتا ہوں۔ 2011 میں نے لاہور میں میری بیٹی کی شادی تھی، اس سلسلے میں پاکستان گیا ہوا تھا، تو میرے ساتھ میرے دونوں چھوٹے بیٹے عبداللہ اور ابراہیم تھے، اور میں مجید نظامی صاحب سے ملنے گیا۔ مجید نظامی صاحب بڑے پیار سے ملے میرے بچوں سے اور ان کو اپنے پرس سے پیسے نکال کے دیے کہ یہ ان کو لے جاؤ ساتھ، جب واپس جاؤ گے انارکلی سے، ریگل چوک سے ان کو آئس کریم کھلانا۔ تو مجھے کہنے لگے کہ تمہیں کیسا لگا ہے لاہور، کیسی تبدیلی ہے، اتنے عرصے بعد آئے ہو۔ میں نے کہا نظامی صاحب، آپ کی دفتر کے اوپر مسجد ہے، آپ مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں، اپنے آفس میں تو ساتھ گارڈ لے کے جاتے ہیں، آپ کے گھر کے باہر بھی گارڈ کھڑے ہیں، یہ کس قسم کی تبدیلی ہے پاکستان کے اندر، یہ کیا ہو رہا ہے؟ مجھے کہنے لگے کہ یہ حفاظت کے لیے ہے، پاکستان میں اب حالات پہلے جیسے نہیں رہے۔ میں نے کہا میں اپنے بچوں کو ابھی مین مارکیٹ گلبرگ سے میکڈونلڈ سے لے کے آ رہا ہوں، وہاں پر بھی میں نے باہر گارڈ کھڑا دیکھا اور ایک بوڑھا آدمی غبارے بیچ رہا تھا۔ تو میرے بیٹے عبداللہ نے پوچھا کہ ابو یہ کتنی تنخواہ لیتا ہوگا؟ تو میں نے اسے بتایا کہ جتنی تنخواہ ہمارے آگے ایک عورت نے میکڈونلڈ خریدا تھا، اس نے پیسے دیے، یعنی کوئی 15,000 یا 20,000 کا اس نے کھانا بچوں کو لے لیا۔ تو میں نے کہا اتنی اس کی ایک مہینے کی تنخواہ ہوگی اس قریب کی۔ تو حیران ہو گیا وہ بچہ۔ میں نے کہا ان کی آنکھیں دیکھیں، ان کی آنکھوں میں افسردگی، چہرے پہ مایوسی اور بے بسی دیکھ کر بہت ترس آیا ان لوگوں پہ۔ تو میں نے یہی انہیں بتایا مجھے نظامی صاحب کو، میں نے کہا نظامی صاحب، اللہ وہ وقت نہ لائے پاکستان میں کہ یہ لوگ جو غریب گارڈ آپ لوگ لگا رکھے ہیں، یہ کل کو یہ آپ کے گریبان پکڑ لیں۔ وہ اس وقت سے ڈریے کہ اب پاکستان کے اندر زرداری ہاؤس یعنی بلاول ہاؤس اور جاتی عمرہ پر یہی لوگ آ گھسے اور آپ کا جتنا سرمایہ ہے وہاں پہ لے اڑیں۔ اس وقت سے ڈریے، خدا را پاکستان پہ رحم کیجئے اور پاکستان کی لوٹی ہوئی دولت پاکستان واپس دلائیے۔ ادروائز یہ وقت دور نہیں ہے جب لوگ اپنے حقوق کے لیے، خود اپنے حقوق کے لیے، حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے سڑکوں پہ نکل آئیں گے اور بڑے بڑے لوگوں کے گھروں کو لوٹیں گے، اور یہ وقت آ جائے گا، وقت دور نہیں ہے۔ اس کے لیے ہمیں سنبھل جانا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ ہمارے ملک کے اندر قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے اور اس کے تحت جلد از جلد ان کے مقدمات ختم کیے جائیں اور لوٹی ہوئی دولت واپس دلائی جائے۔ یہی وقت کا تقاضا ہے، اور ریاست پاکستان میں قانون کی حکمرانی ہوگی تو آپ دولت واپس لے سکیں گے۔ یقین کریے ان کی دولت واپس آ جاتی ہے تو پاکستان کے قرضے بھی اتر جائیں گے۔ تھینک یو۔ خالدہ چلودی صاحب لندن سے ہمارے ساتھ اپنے خیالات عموماً شیئر کرتے رہتے ہیں، آئندہ بھی ان سے بات ہوتی رہے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔